نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم رواه مسلم عن ابي هريره ابو هريره رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے قال انہوں نے کہا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ان الله بے شک اللہ تعالی لا ينظر نہیں دیکھتا الى صوركم تمہاری صورتوں کی طرف واموالکم اور تمہارے مالوں کی طرف ولیکن لیکن ينظر وہ دیکھتا ہے الى قلوبکم تمہارے دلوں کی طرف واعمالکم اور تمہارے اعمال کی طرف رواہ مسلم اسے مسلم نے روایت کیا ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالی تمہاری شکلیں اور اموال نہیں دیکھتا بلکہ وہ تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. اللہ تعالی تمہاری صورتیں اور تمہارے مال نہیں دیکھتا, وہ تمہارے دل اور تمہارے اعمال دیکھتا ہے. تو گویا دو چیزیں نہیں دیکھتا. نہیں دیکھتا کا معنی یہ نہیں کہ اس کو نظر نہیں آتی یا وہ دیکھنا نہیں چاہتا یا اس کو دکھائی نہیں دیتی, مراد اس سے یہ ہے کہ وہ ان کی طرف توجہ نہیں کرتا. نظر الا کا معنی ہوتا ہے متوجہ ہونا, پسندیدگی کی نظر سے دیکھنا یا دلچسپی سے دیکھنا. ولیکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم, دو چیزوں پر وہ خوب نظر رکھتا ہے, دو چیزوں کی طرف بہت توجہ دیتا ہے. اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ دل اور اعمال. دو چیزیں اس کے نزدیک اہم نہیں, لیکن دو چیزیں اس کے نزدیک بہت اہم ہیں. کیا اہم نہیں؟ صورت اور مال. مسلم ہی کی ایک اور روایت میں صورت کے ساتھ اجسام آیا ہے, اموال کی جگہ اجسام کا لفظ آیا ہے. تمہاری شکلیں اور تمہارے جسم, یعنی ظاہری شکل و صورت مراد ہے. وہ تمہاری ظاہریت پر نہیں جاتا, لیکن وہ متوجہ ہوتا ہے, نظر رکھتا ہے تمہارے دلوں کی طرف اور تمہارے اعمال کی طرف. صورتیں, جسم اور مال یہ اس کے نزدیک اہم نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ صورت بھی اس نے خود بنائی ہے اور مال بھی وہ خود تقسیم کرتا ہے, جس کو جتنا چاہتا ہے دیتا ہے. اس لیے اگر کسی کی صورت اچھی ہے تو اس میں انسان کا اپنا کوئی کمال نہیں, تو اللہ تعالیٰ نے خود بنائی. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, وہ تمہاری صورت بناتا ہے تمہاری ماؤں کے پیٹ میں کیسی, جیسے چاہتا ہے. اس نے جیسا چاہا جس کو بنایا, کسی کو گورا, کسی کو کالا, کسی کو کسی رنگ کا, کسی کی چپنی ناک, کسی کی اونچی ناک, کسی کی رنگین آنکھیں, کسی کی کالی آنکھیں, کسی کے بھورے بال, کسی کے سیاہ بال, کسی کا چوڑا چہرہ, کسی کا پتلا, کسی کی بہت فیئر سکن, کسی کی ڈارک سکن, یہ سب اس نے خود سلیکٹ کیا. اس میں انسان کا اپنا کچھ کمال نہیں, اس لیے وہ شکل کی طرف نہیں دیکھتا, نہ کسی کی شکل سے متاثر ہوتا ہے. اور اسی طرح رزق کی تقسیم, انسان جتنا بھی مال اکٹھا کر کے رکھ لے تو وہ مال سے متاثر نہیں ہوتا. ہاں وہ دو چیزیں دیکھتا ہے, تمہارے دل دیکھتا ہے کہ اندر سے تم کیسے لگتے ہو, یعنی وہ یہ نہیں دیکھتا تم باہر سے کیسے لگ رہے ہو, وہ دیکھتا تم اندر سے کیسے ہو. اور پھر یہ دیکھتا ہے کہ تم کرتے کیا ہو, تمہاری کوششیں کس قسم کی ہیں, ہمارا حال کیا ہے, ہم کیا دیکھتے ہیں. جب ہم کسی انسان کو دیکھتے ہیں تو عموماً صورت اور مال دیکھتے ہیں. خاص طور پر اگر کہیں رشتہ کرنا ہو, کسی لڑکی کی سلیکشن ہو, تو معیار کیا ہے ہمارے معاشرے کا, شکل و صورت کیسی ہے, مال کتنا, جہیز میں کیا لائے گی, اور کس کی طرف توجہ نہیں, کہ دل کیسا ہے, اخلاق کیسا ہے, کردار کیسا ہے,
اعمال کیا ہیں، دلچسپیاں کیا ہیں، شوق کیا ہیں، مصروفیات کیا ہیں، یہ معیار ہی نہیں عام طور پر. اگر وہ مصروفیات یا کوششیں دیکھتے ہیں تو وہ بھی مال کے حوالے سے کہ کتنی سرگرمی ہے مال کمانے کی. چونکہ معاشرے کے اندر پہلی دو چیزوں کی ویلیو ہے، شکل و صورت اور مال کی، لہذا عموماً پھر لوگوں کی محنت، کوشش، بھاگ دوڑ، ایفرٹ، سب کچھ انہی دو چیزوں کے پیچھے خرچ ہوتی، انہی چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے سب کچھ لگایا جاتا ہے. ہماری اکثر محنت اور کوشش اور توجہ ان دو چیزوں کی طرف رہتی ہے، ہم ان کے بارے میں بہت کانشس رہتے ہیں، اپنی شکل و صورت کے بارے میں اور پھر اپنے سٹیٹس کے بارے میں، اپنی ظاہری حالت کے بارے میں، اپنے لباس کے بارے میں، تمام ظاہر سے نظر آنے والی چیزوں کے بارے میں جس سے کسی کے اوپر امپریشن پڑ سکے کہ ہم بہت مالدار ہیں. چاہے اس کے لیے ہمیں قرض لینا پڑے، چاہے اس کے لیے ہمیں غلط کام کرنے پڑے، حرام طریقے اختیار کرنے پڑے. اور دوسری طرف چونکہ دل کسی کو نظر نہیں آتے تو اس کے لیے ہم صرف دعویٰ کرنا ہی کافی سمجھتے ہیں، ہمارا دل بہت اچھا ہے، ہماری نیت بہت اچھی. اصل میں دل کیا ہے؟ دل سمبلائز کرتا ہے کس کو؟ نیت کو. دل کیا ہے؟ دل منبع ہے، مصدر ہے انسان کی نیتوں اور ارادوں کا، خواہشات اور جذبات کا. تو ان کی طرف ہماری توجہ نہیں کہ وہ کس قسم کے. اور اسی طرح اعمال، اعمال بھی ذرا مشکل کام ہے. یعنی اچھا عمل، عمل صالح اختیار کرنا ایک مشکل طریقہ ہے، ایک مشکل کام ہے، تو پھر اس کی طرف بھی عموماً توجہ نہیں ہوتی. اور خصوصاً اگر کسی کی صورت اور مال کی قیمت لگی ہوئی ہے تو عموماً ایسے لوگ مزید غفلت اختیار کرتے ہیں اپنے دلوں اور اعمال کی طرف توجہ کرنے میں. اب آپ دیکھیے کہ ہماری اس سوچ کے نتیجے میں کہ اہم کیا ہے، توجہ کس طرف کرنی ہے، پھر ہمارا پورا جو زندگی کا طریقہ ہے وہ متاثر ہو گیا ہے. شکل و صورت صرف چہرہ مراد نہیں ہے اس سے، شکل و صورت میں چہرے کے علاوہ بال، جسمانی فٹنس، پرسنالٹی گرومنگ، یہ تمام چیزیں اس میں پھر شامل ہو گئیں. اور پھر اس کے علاوہ لباس کی تراش خراش، پہننا اوڑھنا، یہ سب چیزیں بہت قابل توجہ ہو گئیں. اور دوسری طرف پھر مال، مال کو کمانے سے لے کے مال کی نمائش تک، یعنی اللہ تعالیٰ خود بھی فرماتے کہ ان الانسان لحب الخیر لشدید، انسان مال کی شدید محبت میں مبتلا. وہ محبت تو ہے ہی، لیکن پھر زندگی کے سارے ہم غم، ساری کوششیں مال کمانے ہی کے گرد گھوم رہی ہیں، وہ پرائرٹی نمبر ون ہے. پھر وقت نہیں بچا کس کے لیے؟ اصلاح قلب کے لیے، دل کی اصلاح کے لیے، دل کو سجانے کے لیے، دل کی خوبصورتی کے لیے اور اعمال کی درستگی کے لیے. اس کے لیے پھر وقت نہیں بچا، کیونکہ سب کچھ تو پہلے دو چیزوں پہ لگ گیا، ہماری عقل، سوچ، سمجھ، مال، وقت، ہر چیز پہلی دو چیزوں پہ خرچ ہو رہی ہے، تو دوسری دو کی طرف توجہ ہی نہیں. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم یہ کیسا فیصلہ کر رہے ہیں اور کیسا سودا کر رہے ہیں. جن دو چیزوں پر ہم سب کچھ لگا رہے ہیں، اگرچہ وہ دنیا کی نظر میں بڑی اہم ہے، لیکن کل جب ان دو چیزوں کے ساتھ ہم اللہ کے حضور حاضر ہوں گے تو وہ تو ان چیزوں پہ نظر بھی نہیں ڈالے گا، اس کے ہاں تو ان کا کچھ بھی مول نہیں لگے گا، کچھ بھی قیمت نہیں ہوگی ان کی. پھر وہاں ہمارے پاس کیا ہوگا؟ خالی ہاتھ. کیونکہ جو دو چیزیں اس کو مطلوب تھیں، اس کو چاہیے تھیں، وہاں تو کباڑ بھرا ہوا ہے، دل کی صفائی کا تو کبھی خیال ہی نہیں آیا. لیکن اہل ایمان کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا فرمایا؟ صحابہ کرام کے دلوں کا حال کیا تھا؟ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اس نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب کر دیا اور اسے تمہارے دلوں میں سجا دیا. تو صحابہ کرام کے دل جو تھے وہ سجے ہوئے تھے، خوبصورت تھے، کس سے؟ ایمان کے ساتھ. کیونکہ جب دل میں ایمان آتا ہے تو دل سج جاتا ہے، اور پھر ایمان کے آگے جتنی بھی شاخیں ہیں اور جو بھی اس کے مظاہر ہیں، ان سب کی بنیاد یہاں ہے. گویا دل ایک زمین کی طرح ہے جس میں ایک بیج پڑتا ہے، تو پھر اس کے بعد وہاں سے عمل کا پودا پھوٹتا ہے. اگر دل کی زمین زرخیز ہے، نرم ہے، صاف ہے، تو ایمان کا بیج پڑتے ہی وہاں پر عمل صالح کا درخت لہلانے لگتا ہے. اسی لیے کیا فرمایا؟ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ. ایمان کیا ہے؟ کلمہ طیبہ، جو دل پہ اترتا ہے تو اس سے کیا نکلتا ہے؟
شجرہ طیبہ، کس کا؟ اعمال صالح کا. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں پریکٹیکلی؟ ہم آپ دیکھتے ہیں اپنی زندگی میں کہ ہماری توجہ اور محنت کس چیز پر لگ رہی ہے. آپ یوں سمجھیے کہ ہمارے ہاتھ میں جیسے ایک میزان ہے، ایک ترازو ہے. ترازو کے ایک طرف ہم نے صورتیں اور اموال رکھے ہوئے ہیں اور دوسری طرف دل اور اعمال ہیں. اب آپ دیکھیے کہ ان پہلی دو چیزوں کے ساتھ ہم کیا رکھ رہے ہیں اور دوسری دو کے ساتھ کیا رکھ رہے ہیں. پہلی دو کو تولنے کے لیے آپ دیکھیے اپنا وقت، اپنا مال، اپنی کوشش، دلچسپی، شوق، ہر چیز رکھیے اس کے ساتھ، اور دوسری طرف کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں وہ بھی ساتھ رکھ لیجئے، اور دیکھیے پلڑا کس طرف کو جھکتا ہے. اب آپ دیکھیں شکل و صورت یا جسمانی خوبصورتی کے لیے ہم کیا کیا کرتے ہیں. وقت ہمارا کتنا لگتا ہے، مال کتنا لگتا ہے، ایفرٹ، ٹیلنٹ، جو کچھ بھی آپ اس پہ خرچ کرتے ہیں کتنا لگتا ہے اور کیا کیا لگتا ہے. جسم کی صحت، خوبصورتی اور چہرے کی خوبصورتی، بالوں کی خوبصورتی، ہاتھوں کی خوبصورتی، پاؤں کی خوبصورتی اور پورے جسم کی خوبصورتی کے لیے ہم کیا کیا کرتے ہیں. کاسمیٹکس کا استعمال کرتے ہیں، غذا سے بھی زیادہ جو ہماری صحت کے لیے ضروری ہے. یعنی اس کا یہ مطلب نہیں اب جو میں گفتگو کروں گی کہ ہمارا جسم اہم نہیں اس لیے اس کو اگنور کر دو، نہ یہ اسلام کا مطالبہ ہے. جسمانی صحت، صفائی، طاقت، یہ سب ضرورت ہے. اسی طرح ایک حد کے اندر رہتے ہوئے چہرے کی دیکھ بھال، بالوں کی، ہاتھوں کی، پاؤں کی، ان سب چیزوں کی کیئر ضروری ہے. لیکن ہم حدود سے باہر کہاں نکلتے ہیں، کیا نہیں کرنا چاہیے جس کے کرنے میں ہم مبتلا ہیں، اور اس کے لیے ہم کیا کیا لگا رہے ہیں. ایک دفعہ کے ہیئر کٹ کے لیے کتنے پیسے لگتے ہیں؟ منیمم کیا لگتا ہے؟ 500. اور میکسیمم کسی کو ریٹ پتا ہو؟ یہ بتا رہی ہیں کہ 8000 میکسیمم. نیچے اور اوپر دونوں طرف کو دیکھ لیجئے. یہ تو آپ کے مال لگا نا جو آپ نے کہیں جا کے ہیئر کٹ کروایا. جب آپ خود بالوں کو سجا رہے ہوتے ہیں، بنا رہے ہوتے ہیں، تو اس میں وقت کتنا لگتا ہے؟ اگر آپ بیک کامبنگ کر رہے ہیں یا کرلز بنا رہے ہیں یا سٹریکس بنا رہے ہیں، سٹریکس پہ بہت وقت لگتا ہے. مثلا کتنا، یعنی مال تو بتا دیا آپ نے، ہیئر کٹ پہ کتنا لگتا ہے؟ 3 to 4 hours سٹریکس پر لگتے ہیں. اچھا، اور بالوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ ڈائنگ. اب یہ ہے کہ کسی کا سر سفید ہو رہا ہے تو اس کو تو ڈائنگ کی ایک ضرورت ہو سکتی ہے، لیکن جن کے ابھی سفید نہ ہو رہے ہوں وہ اپنے نیچرل کلرز کو بدلتے رہیں بار بار، تو اس پر کتنا وقت اور کتنا پیسہ لگتا ہے اس کو جمع کر لیں. اور یہ صرف ابھی بال ہیں. اس کے بعد نیچے آ جائیے، فیشل پر، پھر آئی بروز بنانے پر. یعنی ایک تو لمٹس کے اندر ضروری چیزیں ہیں، ان سے کوئی اعتراض نہیں، لیکن حد سے کہاں بڑھتے ہیں ہم. میں حدود سے بڑھنے کی بات کر رہی ہوں. جب میں کینیڈا میں تھی تو مجھ سے کسی نے کوسچن پوچھا، کیونکہ میک اپ بہت مہنگا ہے تو کیا ہم تیمم کر سکتے ہیں؟ تو میں حیرت میں گم ہو گئی کہ چھوٹے چھوٹے کریمز $40، $50، $100. میں نے کہا یہ کس کام کے لیے ہیں، اس سے کیا ہوگا؟ ایک کتاب اگر ہمیں لینا پڑے، ایک کیسٹ خریدنا پڑے، ایک غریب کو کھانا کھلانا پڑے، تو ہماری جیب میں پیسے نہیں ہوتے. ہم کہتے ہیں کوئی اور ہی کر لیے. لیکن میک اپ کی چیزوں کے لیے جب حدود سے ہم بڑھتے ہیں تو ہزاروں نہیں لاکھوں میں چلے جاتے ہیں. پاکستان میں سب سے زیادہ زر مبادلہ خرچ ہو رہا ہے وہ کاسمیٹکس پہ ہو رہا ہے. یعنی غذا کے درآمد کرنے، کتابوں کے منگوانے یا اور چیزوں پر نہیں، سب سے زیادہ جس پر پاکستان کا زر مبادلہ خرچ ہو رہا ہے وہ میک اپ کے سامان پر، کاسمیٹکس پر، جن کو دھو کے پانی میں بہانا ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جسمانی فٹنس ایک تو ہے ضرورت انسان کی، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ضرورت سے آگے بڑھ کر ساری ساری توجہ اس پہ لگانا. اب جو میری گفتگو ہے اسے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایکسرسائز منع ہے اسلام میں، یہ ایکسرسائز نہیں کرنی چاہیے یا آپ کو اپنے جسم کا خیال نہیں کرنا چاہیے. میں حدود کو پار کرنے کی بات کر رہی ہوں. بعض لوگوں کی فزیک ایسی ہو سکتی ہے کہ جس میں بہت جلدی جلدی فیٹ جو ہے وہ جمع ہوتا ہے، تو اب اس کو ریموو کرانے کے لیے جن لوگوں پر فٹنس کے کورسز وغیرہ کوئی اثر نہیں کرتے، نہ ایکسرسائز نہ ڈائٹنگ، تب لائپوسیکشن وغیرہ کے ذریعے بھی فیٹ ریموو کرائی جاتی ہے، جس سے بعض اوقات ڈیتھ تک ہوئی. اور مزے کی بات یہ کہ ان اللہ لا ینظر الی صورکم، وہ دیکھتا ہی نہیں. آپ کتنے سمارٹ ہو، کتنے خوبصورت ہو، کتنے طاقتور ہو. منافقین کے جسم اتنے خوبصورت تھے کہ قرآن نے ان کی خوبصورتی کا ذکر کیا ہے کہ
وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ, کہ جب تم انہیں دیکھو تو ان کے جسم تمہیں انتہائی اٹریکٹ کریں گے. تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ, لیکن کیا ان کے جسموں کی خوبصورتی انہیں اللہ کے ہاں کوئی مقام دلوا سکی, کوئی ان کی قدردانی بن سکی کہ وہ جسمانی طور پر بہت فٹ تھے. خود عبداللہ بن ابی جو تھا اس کی ہائٹ کتنی زبردست تھی اور اس کی پرسنالٹی کتنی بظاہر زبردست تھی کہ لوگوں نے اس کو اپنا سردار مانا تھا اور اس کو بادشاہ بنانے کی تیاریاں ہو رہی تھیں, لیکن اس کی یہ جسمانی حالت اس کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکی. تو ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم, اللہ مال بھی نہیں دیکھتا کہ کس کے پاس کتنا بینک بیلنس ہے, کتنی زمینیں ہیں, کتنی تجوریاں بھری ہوئی ہیں, وہ دیکھتا ہی نہیں کہ کیا ہے تمہارے پاس. اگر اسے دیکھنا ہوتا تو قارون کو دیکھتا, اور قارون اللہ تعالیٰ کو بہت متاثر کرتا, لیکن قارون کا انجام اس نے کیا کیا. قارون کو دنیا میں جتنے بھی لوگوں کو سخت سزائیں ملی ان میں سب سے بدترین عذاب اس کو ملا ہے کہ اسے اس کے مال سمیت زمین میں دھنسا دیا گیا, اور پھر وہ قیامت تک دھنستا چلا جا رہا ہے. حالانکہ وہ بنی اسرائیل میں سے تھا, ایک مسلمان قوم میں سے تھا, لیکن اللہ تعالیٰ کو قارون کا مال بالکل متاثر نہیں کر سکا, وہ دیکھتا ہی نہیں. وہ کیا دیکھتا ہے؟ وَلَاكِنْ يَنظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ, وہ تو تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے. او ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ اللہ میرے دل کی طرف دیکھ رہا ہے, دکھانے کے لائق ہے؟ حسد, بغض, نفرت, عداوت, بدگمانی, کینہ پروری, منافقت, اتنے داغ کیا دکھانے کے لائق ہے؟ وہ دل دیکھ رہا ہے, لیکن چونکہ انسان نہیں دیکھتے, ڈرتے تو ہم انسانوں سے ہیں, صرف انسان شکل دیکھتے ہیں تو شکل ہی سجانے میں لگے ہوئے ہیں, انسان دل دیکھتے نہیں, لہذا دلوں کی طرف توجہ نہیں. جو دل دیکھ رہا ہے, جس کو اندر سے بھی نظر آتا ہے, اس کے لیے کچھ سنوارنے کی فکر ہی نہیں. وَلَاكِنْ يَنظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ, اس کو تو سجے ہوئے دل چاہیے, ایمان سے, اخلاص سے, توکل سے, یقین سے, اس کی محبت سے لبریز, اور اس کی پسندیدہ چیزوں کی محبت سے لبریز. تو کسی بھی چیز کو خوبصورت بنانے کے لیے کیا کرنا ہوتا ہے؟ اگر آپ کے گھر میں کسی مہمان کو آنا ہو, کسی کو آپ کو کچھ پیش کرنا ہو, مثلا کوئی مہمان آ رہا ہے, کوئی لڑکی دیکھنے آ رہا ہے مثلا, گھر والے کیا کرتے ہیں؟ صفائیاں کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے پہلے تو صفائی کی ضرورت ہے کسی بھی چیز کو خوبصورت بنانے کے لیے. جتنی بھی فالتو مال بکھرا ہوا تھا جلدی جلدی سب سمیٹ کے ایک طرف پھینکتے ہیں کہ نظر نہ آئے کچھ بھی. کوئی چیز گندی نظر آ رہی ہے اس کے اوپر ایک اور کپڑا ڈال دیتے ہیں, کہیں کچھ ڈیکوریشن کے لیے لٹکا دیتے ہیں, پھر اگر کھانا پیش کرنا ہو تو کھانے کو بھی سجاتے ہیں, اس کو بھی ڈیکوریٹ کرتے ہیں. یعنی عام مہمانوں کی نسبت ایسے مہمانوں کے لیے اہتمام زیادہ ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ انہیں پسند کرنا ہے آپ کو. تو اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں پسندیدہ بننے کے لیے, اس کی نگاہوں میں چنے جانے کے لیے, جب وہ بتا رہا ہے کہ میں تمہارے دل دیکھ رہا ہوں, تو دلوں کو سجانے کی فکر کیوں نہیں؟ اس میں سے کیوں نہیں نکال دیتے وہ سب کچھ جو اس کو اچھا نہیں لگتا, اور کیوں نہیں لا کے رکھتے وہ ساری چیزیں جو اس کو پسند ہے؟ کیونکہ جب ہم کسی کو ویلکم کرتے ہیں تو صرف چیزیں گندی اٹھا کے نہیں پھینکتے, اس کے بدلے میں اور کیا لا کے رکھتے ہیں؟ اچھی چیزیں لا کے بھی رکھتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ کارپٹ بدل دیں, ہو سکتا ہے آپ فرنیچر بدل دیں, ہو سکتا ہے پردے بدل دیں, ہو سکتا ہے آپ نیا پینٹ کروائیں, یعنی کیا کچھ ہے تمام نہیں کرتے. ایک ایک چیز کی طرف آپ کی نظر ہوتی ہے جو عام دنوں میں نہیں گئی ہوتی. یعنی عام دنوں میں بھی آپ گھر روٹین میں صاف کرتے ہیں, لیکن جب کوئی خاص موقع ہوتا ہے, کسی خاص شخص نے دیکھنا ہوتا ہے, تو اس وقت آپ خصوصی توجہ کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہمیں کبھی زندگی میں احساس ہو جائے کہ ہمارا رب ہمارے دل دیکھتا ہے, وہ دلوں کا جائزہ لیتا ہے, قرآن پاک میں آتا ہے نا, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. کسی حال میں بھی جو تم ہوتے ہو, دل میں غفلت ہے, خوشی ہے, غم ہے, دکھ ہے, نفرت ہے, حسد ہے, کچھ بھی, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن, یا دل بہت اچھے حال میں قرآن پڑھ رہے ہیں,
ولا تعملون من عمل، اور اعمال بھی چونکہ دیکھتا تو کوئی بھی عمل جو تم کر رہے ہوتے، الا كنا عليكم شهودا، ہم مسلسل واچ کر رہے ہوتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، اذ تفیدون فی، جن چیزوں میں تم مشغول ہوتے، تمہارا دل مشغول ہوتا ہے، تمہارے کام یعنی تمہارا عمل، کچھ بھی جو کر رہے ہوتے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو تمہارے دل کے گوشے میں اگر کچھ چھپا ہوا ہے تو وہ کیسے چھپ سکتا ہے؟ عموماً ہم دل میں چھپا کے رکھتے ہیں نا یہ ساری چیزیں، بلیو می اگر یہ ساری چیزیں جو ہمارے دلوں کے اندر ہیں اگر ہم اپنے چہروں پہ لکھ کے سامنے آئیں لوگوں کے، پھر آپ دیکھیں ہمارا حال کیا ہو، جو دلوں میں ہمارے وہ سارا کچھ ذرا شکل پہ لکھا ہوا ہو، پھر آپ دیکھیں کہ ہم کتنے پسندیدہ لوگوں میں شمار ہوتے ہیں، کیسی کیسی محبتیں ہمیں ملیں، کتنے سلیکٹ کیے جائیں اور کتنے ریجیکٹ کیے جائیں، اور اگر لوگوں کو یہ ساری چیزیں پسند نہیں آئیں گی تو رب العالمین کو کہاں سے پسند آئیں گی؟ وہ ایک پسندیدہ انسان کا یہ کرائیٹیریا کیوں رکھے گا؟ اور سب سے بڑھ کر تو نیت کی خرابی، زبان پہ کچھ، دل میں کچھ، باہر سے کچھ، اندر سے کچھ، دل اور زبان کی موافقت ہی نہیں۔ اور پھر پہلے دل کا ذکر اس لیے بھی کیا گیا کہ عمل کا انحصار بھی پھر دل پر ہے، کیونکہ نیت اور ارادے بھی تو دل میں ہی ہوتے ہیں نا، عمل تو ویسا ہی بنتا ہے۔ تو کیا ہم اپنے دلوں کے احساسات، جذبات، خیالات کو ٹرانسکرائب کر کے سامنے لا سکتے ہیں؟ اگر کوئی کہے اپنے دل سکین کر کے ذرا باہر پہن کے آؤ، کیسے لگے ہم؟ یعنی اگر دل صحت مند ہو تو جسم صحت مند، اور اگر دل بیمار تو سارا جسم بیمار، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، الا وان فی الجسد مزغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب، جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، جب وہ درست ہو گیا سارا جسم درست ہو گیا، اور جب وہ بگڑ گیا سارا جسم بگڑ گیا۔ سنو، وہ دل ہے، تو جب تک دل کی اصلاح نہ ہو، جب تک دل صحت مند نہ ہو، اس وقت تک باقی کسی چیز کی اصلاح ہو ہی نہیں سکتی۔ جیسے جسمانی طور پر اگر دل بیمار ہے تو آپ کا سارا جسم بیمار ہے، اسی طرح روحانی طور پر بھی اگر دل درست ہے تو ہی عمل درست ہو سکتا ہے، دل کی درستگی کے بغیر عمل کی درستگی ہو ہی نہیں سکتی، اور دل بیمار ہوتا ہے کس کا؟ منافق کا۔ قرآن پاک میں پہلے ہی سپارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، فی قلوبہم مرضن، منافقوں کے دل بیمار ہیں، جو دل کی بیماری میں مبتلا ہیں، ہارٹ ڈیزیز کا شکار ہیں۔ اگر جسمانی اعتبار سے کسی اپنے رشتہ دار، عزیز دوست کے بارے میں آپ سنیں کہ وہ ہارٹ ڈیزیز کا شکار ہے تو آپ کا کیا حال ہوگا؟ ایک دم پریشان ہو جائیں گے، اچھا اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، دل کی تکلیف ہو گئی، کیا کیفیت ہوتی ہے ہماری اگر اپنے کسی پیارے کے بارے میں سنیں؟ لیکن روحانی اعتبار سے ہمارے پیاروں کے دلوں کا حال کیا ہے؟ کبھی پریشانی ہوئی؟ کبھی بھی نہیں ہوتی۔ تو جس طرح بیماری دل جسمانی اعتبار سے انسان کی موت اور ہلاکت کا سبب ہے، اسی طرح روحانی اعتبار سے جب انسان بیمار ہوتا ہے تو اس کی روحانی موت ہوتی ہے، اس کا ایمان باقی نہیں رہتا، پھر اس کے ایمان کی موت ہوتی۔ تو فی قلوبہم مرضن فزادہم اللہ مرضا، اور دل کی بیماری ایسی ہے کہ جس کے لیے پھر آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی زندگی بسر کرنی پڑتی، ورنہ وہ مرض بڑھتا چلا جاتا ہے۔ دل کی صحت کے لیے ڈاکٹرز جو آپ کو بتائیں گے وہ آپ کو کرنا ہوگا۔ جسمانی طور پر جو چیزیں انسان کو بیمار کرتی ہیں وہ عموماً کیا ہے؟ یعنی دل کی بیماری کا سب سے بڑا سبب سٹریس، پھر اسی طرح اوور ویٹ ہونا، سموکنگ، پھر اسی طرح صحت مند ہوتے ہوئے بھی فریکوینٹ وزٹس، یعنی دل کی حالت کا پتہ لگانے کے لیے۔ تو آپ دیکھیں کہ روحانی اعتبار سے بھی ہم کب بیمار ہوتے ہیں؟ جب ہم انڈر سٹریس ہوتے ہیں، اور اس سٹریس سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے؟ ایمان ہو اللہ پر، تقدیر پر ایمان ہو، توکل ہو، یقین ہو، پھر اسی طرح خاص طور پر منافقت سے پاک ہونا۔ اور منافقت کی سب سے بڑی علامت کیا ہے؟ جھوٹ۔ کیونکہ اگر ایک جھوٹ زندگی سے نکل جائے تو بہت سی بیماریاں خود ہی ختم ہو جائیں، اور ایک جھوٹ کی موجودگی میں دل کی بیماری سارے جسم کو لپیٹ میں لے لیتی۔ اوور ویٹ ہونے کا علاج کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان اپنے انٹیک کو واچ کرے، کیا کھا رہا ہے، حلال ہے، حرام ہے، اور اسی طرح ایکسرسائز، جتنی مرضی اچھی غذا کھائیں اگر ایکسرسائز نہیں تو کبھی بھی صحت مند نہیں ہو سکتے۔ تو اسی طرح
جب آپ علم اور ایمان کی ڈوز لیتے ہیں تو جب تک آپ اس کو دیں گے نہیں آگے صحت نہیں ہو سکتی. جب آپ سارا علم اپنے اندر ہی جمع کر کے جذب کر لیتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں, اوور ویٹ ہو جاتے ہیں یا تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں. لیکن جب آپ دوسروں کو دینے لگتے ہیں, دوسروں سے شیئر کرنے لگتے ہیں, تو اس سے اپنے دل کی اصلاح بھی ہوتی ہے. اسی طرح سموکنگ انسان کو بیمار کرتی ہے, چاہے آپ پیسو سموکر ہیں, خود نہیں سموک کرتے, کوئی اور آپ کے آس پاس کرتا ہے تو آپ کو بھی پہنچتا ہے دھواں, یعنی غلط کمپنی میں بیٹھنا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب ایک لشکر خانہ کعبہ پر حملہ آور ہوگا, اور جب وہ بیدا کے مقام پر پہنچے گا تو زمین میں دھنسا دیا جائے گا, اس کے اول و آخر سب کے سب زمین میں دھنسا دیے جائیں گے. حضرت عائشہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے اول و آخر سب کو کیسے دھنسا دیا جائے گا جبکہ ان میں بازاری لوگ ہوں گے, یعنی عام لوگ. بازاری لوگ سے مراد یعنی کوئی خراب لوگ, یعنی عام لوگ جو اپنا کام کاج کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ اگر کسی علاقے سے کوئی لشکر گزر رہا ہے اور اس میں مختلف طرح کے لوگ شامل ہیں, یعنی وہ جنگ کے ارادے سے نہیں نکلے, تو آپ نے فرمایا ان کے اول و آخر سب دھنسا دیے جائیں گے. پھر قیامت کے دن اپنی نیتوں پر اٹھائے جائیں گے. جب کوئی زلزلہ آتا ہے, کوئی آفت آتا, طوفان ہوتا ہے کچھ, تو جو اس علاقے میں تھے سبھی غرق ہوتے ہیں نا. تو آپ جس قسم کی کمپنی میں ہیں وہ کمپنی آپ کو متاثر کرتی ہے. پھر قیامت کے دن انسان اپنی نیت پر اٹھے گا. اسی طرح اچھی کمپنی کا فائدہ کیا ہوتا ہے, حدیث میں آتا ہے کہ جب لوگ مل کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور پھر مجلس جب ختم ہوتی ہے تو فرشتوں سے اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں یہ لوگ کیوں بیٹھے ہوئے تھے. طویل حدیث ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ فرشتے بتاتے ہیں کہ یہ آپ سے بخشش مانگ رہے تھے اور آپ کی جنت چاہتے تھے اور آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ سے محبت کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ میں نے ان سب کو بخش دیا, گواہ رہو میں نے ان کو بخش دیا, اور جو یہ چاہتے ہیں وہ میں ان کو دوں گا. تو اس وقت ایک فرشتہ کہتا ہے کہ اس میں تو وہ ایک فلاں شخص ایسے ہی آ گیا تھا, کسی نیت اور ارادے سے نہیں آیا تھا. فرمایا کہ یہ وہ مجلس ہے جس میں بغیر نیت کے آ کے بیٹھنے والے بھی فائدہ اٹھاتے ہیں. یعنی ایک اچھی مجلس میں اگر آپ جا کے بیٹھ ہی جاتے ہیں, کوئی ارادہ نہیں تھا, بس رات چلتے ہی آپ جا کے بیٹھ گئے, آپ بھی انہی میں لکھے گئے. برے لوگوں کی کمپنی میں بیٹھے تو انہی میں لکھے گئے, اچھے لوگوں کی کمپنی میں بیٹھے انہی میں لکھے گئے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں گوارا میں نے اس کو بھی بخش دیا جو ان کے پاس آ کے بیٹھا تھا. یعنی صرف کسی اچھی مجلس میں جا کے بیٹھ جانا یہ بھی گناہوں کی معافی کا ذریعہ, اس میں بھی ہم سستی کرتے ہیں. تو جو ماحول ہے وہ انسان کے اوپر لازمی طور پر اثر انداز ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے نا کہ ہارٹ ہمارا کس طرح کام کرتا ہے. ہارٹ میں جب دائیں طرف سے میلا خون اندر جاتا ہے تو وہاں سے پھر وہ لنگس کی طرف جاتا ہے. لنگس کو اگر آکسیجن مل رہی ہو تو وہ بلڈ کو پیوریفائی کرتا ہے, خون صاف ہو جاتا ہے. پھر وہ صاف خون دل کے بائیں طرف سے جا کے پورے جسم کو جاتا ہے. اب اگر آپ سموکنگ کر رہے ہیں, پہلے ہی آپ کی فضا میں اتنی آکسیجن نہیں, اور اوپر سے آپ سموکنگ کر رہے ہیں, تو جب آپ سموک کر رہے ہیں اور خون میلا اندر ہے اور اوپر سے دھواں اندر جا رہا ہے, تو ظلمات بعدها فوق بعض, اندھیروں پر اندھیرے ہو گئے. اور اگر آپ کے اپنے اندر خیر ہے اور آپ ایسی مجلس میں جا کے بیٹھ گئے تو کیا ہوگا, نور نلا نور, اندر بھی خیر باہر سے بھی خیر ملی, چمک گئے آپ, اور چمک گئے اور بہتر پالش ہو گئے. اور دوسری طرف اگر آپ کے اپنے اندر خرابی ہے اور اوپر سے آپ نے کمپنی ایسی اختیار کر لی ہے کہ جہاں سے آپ کو صرف پولوشن مل رہی ہے, تو آپ کی کبھی بھی اصلاح نہیں ہو سکتی. اب آپ دیکھیے کہ دل کی جو بیماریاں ہوتی ہیں اس میں ایک ہوتی ہے ڈسپینیا, جس میں سانس کی کمی ہوتی ہے, سینے میں گھٹن ہوتی ہے. تو قرآن پاک میں دل کی گھٹن کا بھی ذکر آتا ہے. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ, کچھ لوگوں کا سینہ تو اسلام کے لیے کھل جاتا ہے. فہو علی نور من ربہ, وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہوتا ہے. فویل للقاسیت قلوبہم عن ذکر اللہ, بربادی ہے, ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ کے ذکر سے اور سخت ہو گئے. اچھا اب آپ دیکھیے, دیقن حرجن کانما یصعد الی السماء, کچھ لوگوں کا سینہ اس طرح گھٹتا ہے دین کی بات سن کے, خیر کی بات سن کے, گویا وہ آسمان کی طرف چڑھ رہا ہو. آسمان کی طرف کیا ہوتا ہے, آکسیجن کی کمی. آپ جتنا اونچے چلے جاتے ہیں کیا ہوتا جاتا ہے, آکسیجن کم ہوتی جاتی ہے, اور آپ کو دل کی گھٹن ہونے لگتی ہے, آپ کا سینہ تنگ ہونے لگتا ہے, خصوصاً اگر آپ کے پھیپھڑوں میں کنجیشن ہے. اچھا اب آپ دیکھیے کہ بعض اوقات ہم جب دنیاوی اعتبار سے اوپر اٹھنے لگتے ہیں, ہمیں دنیا میں
مال دولت نام وری ملنے لگتی ہے، دنیا ہم پر آسان ہونے لگتی ہے، ہائی اپ ہوتے ہیں، تو اتنا اتنا دین کے لیے سینہ تنگ ہونے لگتا ہے، اتنا ہی نیکی کی بات، خیر کی بات ہمارا دل تنگ کرتی. کیوں؟ کیا خوف آتا ہے؟ اگر انسان زیادہ اونچا چلا جائے دنیاوی اعتبار سے تو اتنا ہی دین سے کیوں خوف آتا ہے؟ یہ ہے نا عام بیماری، دنیا نہ چھن جائے. آپ دیکھیں کہ عام طور پر جن لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوتا نا، ان کے دل ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں، وہ پھر بھی بات سن لیتے ہیں، کوئی کسی مشکل میں ہوتا ہے پھر بھی اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے. لیکن جو جتنا اونچا اڑنے لگتا ہے، اوپر جانے لگتا ہے، اس کا سینہ اتنا گھٹنے لگتا ہے، الا ماشاء اللہ کہ آکسیجن کا سلینڈر ساتھ ہو تو پھر کچھ نہیں کہتا. لیکن دنیاوی اعتبار سے اگر اوپر جا بھی رہے ہیں اور ساتھ ہمارے پاس قرآن و سنت کا علم ہے اور ہمارے پاس روحانی غذا موجود ہے، تو بھی انسان چاہے دنیا میں کتنا بھی اونچا چلا جائے، لیکن وہ اس کا سینہ نہیں گھٹتا، اس کو وہ سپلائی ملتی جا رہی ہے. اچھا، پھر اسی طرح ایک اور بیماری ہوتی ہے، چیسٹ پین، یعنی دل میں درد ہوتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ دل کا جو درد ہے، یہ بڑی اہم بیماری ہے دل کی، جو انڈیکیٹ کرتی ہے دل کی موت کی طرف. اب آپ دیکھیے کہ یہ کب ہوتی ہے، جب یعنی سینہ بند ہونے لگتا ہے نا. اس میں آپ دیکھیے قرآن پاک میں دو لفظ استعمال ہوئے، ایک پہلی بیماری کے لیے یعنی سینے کی گھٹن کے لیے، اور ایک سینے کے بند ہونے کے لیے. ایک ہے دیقن تنگ، اور ایک ہے حرجن گھٹا ہوا، بچا ہوا. تو یہ دونوں ایک طرح سے پہلی کیٹیگری سے تعلق رکھتی ہیں کہ جب انسان اوپر جانے لگتا ہے تو عام طور پر. اور اس میں آپ دیکھیے کہ عموماً دل کی بیماریاں کس سوسائٹی کے اندر زیادہ ہوتی ہیں؟ ہاں، زیادہ امیر لوگوں میں زیادہ دل کی بیماریاں ہوتی ہیں، غریبوں میں ہوتی ہیں لیکن نسبتاً کم ہوتی ہیں. تیسری بیماری ہوتی ہے پلپیٹیشن کی، الٹ پلٹ ہونا. اچھا، بعض لوگوں کے دل بہت الٹ پلٹ ہوتے رہتے ہیں، کیسے؟ کبھی ادھر کبھی ادھر، ادھر گئے تو ادھر، ادھر گئے تو ادھر، کلاس میں بیٹھے تو اور طرح، باہر نکلے تو اور طرح. اسی طرح ایک دل کی بیماری کی وجہ سے پسینہ آتا ہے بندوں کو، ہاٹ فلیشز جس کو کہتے ہیں. اچھا، اب اس میں بھی کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کے اندر ایک انا ہوتی ہے اور ایک خود پسندی ہوتی ہے، تو اس کو بات بات پہ غصہ آتا ہے، بات بات پہ فلیئر اپ ہوتا ہے، بات بات پہ ہاٹ فلیشز. کیوں؟ کیونکہ وہ کچھ سننا ہی نہیں چاہتا اپنی مرضی کے خلاف، کچھ جاننا ہی نہیں چاہتا. آپ دیکھیں نا کہ کفار مکہ میں سے، مشرکین مکہ میں سے، منافقین میں سے کچھ لوگ تو درمیانے تھے، لیکن کچھ لوگوں کے اندر ایسی بیماری بھی تھی کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سن کے انتہائی تیش میں آ جاتے تھے، جیسے ابو جہل تھا یا عبداللہ بن ابی تھا، یہ جو ان کے منافقین کے سردار تھے. اسی طرح یہ ہے کہ کچھ اور بیماریاں بھی ہیں، جیسے ایڈیما بھی بیسیکلی دل کی بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے، یا پھر سیناسس. اس میں بھی کیا ہوتا ہے کہ نیل پڑ جاتے ہیں، یعنی اس میں پھر یہ کہ آپ کی لائف کو قائم رکھے ہوئے جتنا علم آپ کو چاہیے، جو نالج یا جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں، ان کی کمی جب ہو جاتی ہے تو ہر باہر سے پڑنے والی چوٹ آپ کے اوپر ایک اثر ڈال دیتی. جب ایک انسان صحت مند ہوتا ہے نا، تو کیا ہوتا ہے، لوگ جو مرضی باتیں کریں، جتنی مرضی مخالفت کریں، آپ کو کوئی اثر نہیں ہوتا. لیکن جب آپ بیمار ہوتے ہیں تو ذرا سی گرمی آپ کے اوپر اثر انداز ہو گئی، نمک کھا لیا وہ اثر انداز ہو گیا. آپ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، ہر چیز آپ کے اوپر اثر کر رہی. تو دل کی صحت کے لیے، روحانی صحت کے لیے پھر کیا ضروری ہے؟ کہ جہاں ایمان ہو وہاں انسان کا علم کا سورس درست ہو، جیسے جسمانی صحت کے لیے غذا درست ہو اور ایکسرسائز ہو، اسی طرح ایمانی صحت کے لیے علم کا ان پٹ ہو اور علم پھر شیئر کیا جائے. اسی طرح ماحول اور کمپنی اچھے لوگوں کی ہو، جس میں آپ کی صلاحیتوں کو پنپنے اور بڑھنے کا موقع ملے. اور پھر یہ ہے کہ انسان اس کے ساتھ ساتھ محاسبہ نفس کرے، جیسے دل کی صحت کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا اور اس سے مشورہ کرنا ضروری ہے، اسی طرح کسی ایسے استاد یا مربی یا شیخ یا کسی بھی ایسے انسان کے پاس جا کے بیٹھنا کہ جس کو جا کر آپ اپنے دل کا حال بتا سکیں اور اپنا محاسبہ کرا سکیں، جو آپ کو آپ کی غلطی بتا سکے اور جس کی بات آپ سن سکیں. یہ بے حد ضروری ہوتا ہے. جس طرح آپ ڈاکٹر کے مشورے کو سنتے ہیں، مانتے ہیں، جب آپ کو ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کی اتنی آرٹریز بند ہو رہی ہیں، فکر کریں آپ، تو آپ مائنڈ کر کے باہر نکل آتے ہیں. یہ آپ نے کتنی بری خبر سنائی مجھ کو،
میں تو آج سے آپ کی دشمن ہوئی، کبھی نہیں آؤں گی دوبارہ اس کلینک میں. تو اسی طرح ایک استاد یا کوئی بزرگ یا کوئی بڑا یا کوئی آپ کا دوست آپ کو اگر بتائے کہ آپ کے اندر یہ خرابی ہے یا آپ کو اس اصلاح کی ضرورت ہے، تو انسان اس کو اپنا دشمن نہ سمجھے، مائنڈ نہ کرے، بلکہ اسے قبول کر لے تاکہ وہ اس کی دل کی صحت کے لیے فائدہ مند ہو. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رول یہی تھا. وَيُزَكِّيهِمْ، ایک ہوتی ہے تعلیم، تلاوت، تعلیم، کتاب و حکمت کی سب چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تزکیہ بہت ضروری ہے، اور تزکیہ عموماً انڈیویجول لیول پر ہوتا ہے. تربیت کے لیے ہر پودے کو الگ سے دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. جیسے ایک مالی باغ میں جاتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ بس کھڑے ہو کے پانی دے رہا ہے، ادھر ادھر چلا گیا. نہیں، وہ کیا کرتا ہے مالی؟ ہر پودے کو الگ سے دیکھے اور ہر ایک کی الگ طرح کٹنگ کرے. کچھ گھاس ہوتے ہیں، کچھ درخت ہوتے ہیں، کچھ بیلیں ہوتی ہیں، انسانوں کی بھی قسمیں ہوتی ہیں. سب کو ایک لاٹھی سے ٹریٹ نہ کیا جائے. مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کس لیے کہا گیا ہے؟ ہم عموماً اصلاح کا کون سا طریقہ اختیار کرتے ہیں؟ بس شکایت لگا دیتے ہیں جا کے، وہ فلانا یہ خرابی کر رہا ہے، دیکھ لیں آپ. ایسے ہوتی اصلاح؟ مومن مومن کا آئینہ ہے. آپ خود نپٹیں، خود بات کریں، خود دوسرے کو سمجھائیں. اگر آپ کو کہیں کوئی خرابی نظر آ رہی ہے تو آپ میں وہ ایمانی جرت کیوں نہیں کہ آپ کسی کو بتا سکے؟ کیا کہا گیا کہ جو برائی کو پھر دل میں بھی نہیں برا سمجھتا، بتانا تو درکنار، اصلاح تو درکنار، اس کے اندر تو پھر خود ہی ایمان کوئی نہیں، ایمان کا ذرہ بھی نہیں ہے اس کے اندر، جس کو برائی نظر نہیں آتی. اگر ہماری آنکھیں اتنی بند ہیں کہ ہمیں کسی کی خرابی نظر ہی نہیں آتی اپنے دائیں بائیں، بتانا تو دور کی بات، تو پھر ہمارے تو اپنا ہی حال خراب ہے، ہم کسی کی اصلاح کیا کریں گے؟ تو مومن آنکھیں بند کر کے غفلت اختیار کرنے والا اور بے خبری کی نیند سونے والا نہیں ہوتا. اس کی آنکھیں بند بھی ہوں تو دل جاگتا ہے، وہ تو نور بصیرت سے دیکھتا ہے. مومن کی فراست سے ڈرو، کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، خاص بصیرت اس کو نصیب ہوتی ہے. اور یہ بصیرت کس کو ہوتی ہے نصیب؟ جس کا دل چمکتا ہو. اور آپ کو پتا ہے کہ دل ایک دفعہ چمکانے سے نہیں چمکتا، اس کو مسلسل چمکاتے رہنے کی ضرورت ہوتی ہے. بحقی کی ایک حدیث ہے، ان لکل شیء سقالۃ وسقالۃ القلوب ذکر اللہ وما شیء انجا من عذاب اللہ من ذکر اللہ. ہر چیز کو چمکانے کے لیے کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے. جیسے شیشہ چمکانے کے لیے الگ چیز ہوتی ہے نا، لوہے کی چیز، پیتل، چاندی، سونا، ہر چیز کو چمکانے کے لیے ایک الگ میٹر ہوتا ہے. تو دلوں کو بھی چمکانے والی ایک چیز ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. دل کی جو خراب حالت ہے اس کی اصلاح کے لیے اللہ کا ذکر بے حد ضروری ہے. اور پھر اللہ کے عذاب سے بچانے کے لیے سب سے مؤثر چیز جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ذکر اللہ غذا ہے دل کی، صفائی کا ذریعہ ہے. طبرانی کی حدیث ہے، ان للقلوب صدا کصدا النحاس، دلوں کو زنگ لگتا ہے جیسے پیتل کو زنگ لگ جاتا ہے. وجلاؤها الاستغفار، اور اس کی صفائی استغفار سے ہوتی ہے. اور سب سے بڑی گواہی تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. آپ نے فرمایا، انہ لیغان علی قلبی، میرے دل پہ بھی غبار سا آ جاتا ہے. یعنی اور تو کسی کو آپ کیا کہیں گے، وہ اللہ کے رسول ہیں جن کے قلب مبارک پر قرآن اترتا ہے. وہ کہتے ہیں، انہ لیغان علی قلبی، میرے دل پہ بھی غبار سا آ جاتا ہے. تو آپ کیا کرتے تھے اس غبار کو دھونے کے لیے؟ وانی لاستغفر اللہ فی الیوم 70 مرہ، اور میں دن میں 70 بار اللہ سے استغفار کرتا ہوں. اب دیکھیے، ایک وہ کیفیت ہوتی ہے جب آپ کا دل اللہ کی محبت میں جوش مار رہا ہوتا ہے، ایک خاص تسکین کی، اطمینان کی، ایک خوشی کی، اندر ایک محبت کی چاشنی کی ایک کیفیت ہوتی ہے جو آپ محسوس کرتے ہیں. اور ایک وقت آتا ہے کہ جب آپ اس کیفیت کو مس کر رہے تھے، لانے کی کوشش کر رہے تھے، وہ آ نہیں رہی ہوتی، جیسے اوپر کوئی چیز آئی ہوئی ہے. ہاں؟ یا نیکی کرنے کو اس طرح دل نہیں چاہتا جیسے آپ بھاگ کے کر لیتے ہیں. ہوتی ہے نا، کیفیتیں بدلتی ہیں، کیونکہ دل اوپر نیچے ہوتا ہے، قلب ہے نا، اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے، ایک حالت میں نہیں رہتا. اور یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، انہ لیغان علی قلبی. یہ کیوں ہوتا ہے؟ بعض اوقات کوئی منہ سے غلط بات نکل جاتی، بعض اوقات کوئی غلط کام ہو جاتا ہے، بعض اوقات نماز میں تاخیر ہو جاتی، یا نماز اس طرح نہیں پڑھ پا رہے جس طرح آپ پڑھنا چاہتے ہیں، یا کوئی آپ سے چیز فرض کے درجے کی بھول جاتی ہے جو آپ کو کرنا چاہیے تھا آپ نے نہیں کیا. یعنی سینکڑوں ایسی چیزیں ہوتی ہیں
کہ جو انسان کے دل پہ بوجھ ڈالتی ہیں. عموماً آپ دیکھیں کہ ہر مرضی کے خلاف چیز دل کے اوپر بوجھ ڈال, تو پھر اس کیفیت سے کیسے نکلا جائے؟ تو اللہ کا ذکر اور ذکر میں خاص طور پر استغفار ایسی کیفیات کو دور کرنے کے لیے مفید اور ممد ہوتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے, دلوں کی کیئر کرنی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ دلوں کی صفائی بھی کیسے ہوتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں, دھندلے ہو جاتے ہیں, میلے ہو جاتے ہیں, جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے. تو صحابہ نے عرض کیا کہ لوہے کا زنگ دور کرنا تو ہمیں آتا ہے, کیسے رگڑ کے چمکا کے صاف کر کے اس کو رکھ سکتے ہیں, لیکن دلوں کا زنگ کیسے دور کیا جائے؟ اور دلوں کا زنگ کیا چیز ہوتی؟ یہی زنگ ہوتے ہیں, یہ گندگیاں, حرص, حوث, نفرت, غم, غصہ, حسد, بدگمانی, یہی دلوں کے میل ہیں. ان کو کیسے دور کیا جائے؟ آپ نے فرمایا موت کو یاد کرنا اور قرآن کی تلاوت. پھر بات کہاں جا پہنچتی ہے؟ یتلون کتاب اللہ, کتاب اللہ کی تلاوت, اللہ کی کتاب کے ساتھ تعلق آپ کے دلوں کے ان میلوں کو دھو دے گا, ان کو چمکاتا جائے گا, خوبصورت بناتا جائے گا. آپ دیکھیے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ظاہری شکل و صورت میں معمولی ہوتے ہیں, مگر ان کے دل اچھے ہوتے ہیں, دل خوبصورت ہوتے ہیں, تو دلوں کی خوبصورتی ان کے چہروں سے چھلک رہی ہوتی, ان کے پاس بیٹھ کے لطف آ جاتا ہے, ان سے مل کر دل خوش ہو جاتا ہے, دل باغ باغ ہو جاتا ہے, کیونکہ ان کے دلوں میں کسی کے لیے نفرت, حسد, غم, غصہ کچھ نہیں. لیکن یہ دلوں کی صفائی اتنی آسان نہیں, اس کے لیے صبر چاہیے ہوتا ہے, اس کے لیے اللہ تعالیٰ پر توکل کی ضرورت ہوتی ہے. جب اللہ کی محبت اس دل میں آتی ہے, جب آخرت کا فکر اس دل میں آتا ہے, تو یہ گندگیاں خود بخود دھلنے لگتی ہیں, پھر نکلنے لگتی ہیں. بالکل ایسے ہی جیسے اگر گلاس کے اندر میلا پانی ہو اور آپ صاف ڈالنا شروع کر دیں, ٹیپ کے نیچے رکھ دیں, تو کیا ہوگا؟ تھوڑی دیر میں سارا میلا نکل جائے گا اور صرف صاف شفاف پانی کا گلاس بھر جائے گا. تو بالکل اسی طرح کتاب اللہ کی جب فہار دلوں پہ پڑنا شروع ہوتی ہے, تو اندر کی میل کچیل دھل دھل کے نکلنے لگتی ہے, اور ایک وقت آتا ہے کہ واقعی صاف چیزیں اس میں سجنے لگتی ہیں اور سب گندگی دھلنے لگتی ہے, دھل جاتی ہے. اور یہی کیفیت تھی صحابہ کرام کے دلوں کی, جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم. تو ایمان اور اللہ کی محبت دلوں کو خوبصورت بنا دیتی ہے. تو اصل نسخہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت, اللہ کی محبت اور اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے بننے کے لیے. اب ذرا چہروں سے تھوڑا سا فرصت حاصل کر کے دلوں کی طرف توجہ کیجئے. خوبصورت دل چاہیے اللہ کو, شکل نہیں چاہیے, دل چاہیے. وہ تو بلال حبشی جو چپٹے ناک والے تھے اور کوئی ان کے پاس مال نہیں تھا, پورا لباس بھی نہیں ہوتا تھا ان کے پاس پہننے کے لیے, لیکن اللہ کے محبوب ترین بندوں میں سے تھے. کس وجہ سے؟ ایمان کی وجہ سے. غلام تھے, لیکن حضرت عمر کہا کرتے تھے سیدنا ابی بکر آتک سیدنا بلال, کہ ہمارے آقا ابو بکر نے ہمارے آقا بلال کو آزاد کرایا تھا. بلال غلام تھے, سیدنا ہو گئے. سیدنا, کوئی شکل نہیں دیکھ رہا, پرواہی نہیں کسی کو, کسی میں کوئی احساس کمتری نہیں, کیونکہ اصل چیز ایمان ہے, تقویٰ ہے, اللہ پہ توکل ہے, اللہ کی محبت ہے جو دلوں کو خوبصورت بناتی ہے. لہذا دل خوبصورت بنانے کے پروگرام پر عمل کرنے کے لیے یتلون کتاب اللہ کا طریقہ اختیار کرنا ہوگا. اور پھر ہمیں دو چیزوں کو ان کی ضرورت کے مطابق توجہ دینی ہے, صورتیں اور اموال, کیونکہ ضرورت ہے انسان کی, ان سے غفلت تو نہیں برتنے کو کہا گیا. جس لائق, جس مستحق ہیں بس اتنا, اور باقی اس چیز کو سجانے, چمکانے, دھونے, بنانے کے پیچھے لگ جائیں, ساری ایفرٹ ڈال دیں جو آپ نے اللہ کے سامنے پیش کرنے, اور وہ ہے دل اور اعمال. ابھی آپ کے اوپر ہے کہ ان کو کیسے خوبصورت بناتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.